ریٹائرڈ ہیں کہ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی رنگ ریلیوں کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی ہے. قومی احتساب بیورو کے سربراہ کا شرمناک انداز, ایک خاتون سے نازیبا گفتگو کی آڈیو اور ویڈیو نیوز ون نے حاصل کر لی ہے جن میں چیئرمین نیب کی بےہودہ گفتگو واضح طور پر سنی جا سکتی ہے. ایک ویڈیو میں جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال اپنے دفتر میں خاتون سے گلے ملتے نظر آ رہے ہیں. آڈیو ٹیپ میں بھی خاتون سے کی جانے والی قابل اعتراض گفتگو سنی جا سکتی ہے. یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ خاتون نے چیئرمین نیب سے تعلق نہ رکھنا چاہا تو کیا ہوا, اور خاتون کے خلاف نیب کو کس طرح استعمال کیا گیا. واضح ہے کہ عوامی مفاد اور حقائق بتانے کے لیے نیوز ون نے مبینہ آڈیو اور ویڈیو نشر کرنے کا فیصلہ کیا ہے, جبکہ دوسری جانب چیئرمین نیب جب چاہے نیوز ون کا پلیٹ فارم ان کے موقف کے لیے حاضر ہے. ملکی تاریخ کا سب سے بڑا اور شرمناک اسکینڈل سامنے آ گیا ہے. چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی رنگ ریلیوں کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی ہے. قومی احتساب بیورو کے سربراہ کا شرمناک انداز, ایک خاتون سے نازیبا گفتگو کی آڈیو اور ویڈیو نیوز ون نے حاصل کر لی ہے جن میں چیئرمین نیب کی بےہودہ گفتگو واضح طور پر سنی جا سکتی ہے. ایک ویڈیو میں جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال اپنے دفتر میں خاتون سے گلے ملتے نظر آ رہے ہیں, اور آڈیو ٹیپ میں بھی خاتون سے کی جانے والی قابل اعتراض گفتگو سنی جا سکتی ہے. یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ خاتون نے چیئرمین نیب سے تعلق نہ رکھنا چاہا تو کیا ہوا, اور خاتون کے خلاف نیب کو کس طرح استعمال کیا گیا. کیا تھی یہ ویڈیو, یہ ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں. عوامی مفاد اور حقائق بتانے کے لیے نیوز ون نے مبینہ طور پر آڈیو نشر کرنے کا فیصلہ کیا ہے. چیئرمین نیب جب چاہے نیوز ون کا پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے. یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں آپ, جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی رنگ ریلیوں کی ویڈیو منظر عام پر آئی ہے. قومی احتساب بیورو کے سربراہ کا شرمناک انداز ہے, ایک خاتون سے نازیبا گفتگو کی آڈیو اور ویڈیو نیوز ون نے حاصل کر لی ہے. نیوز ون آپ کو یہ مناظر بھی دکھا رہا ہے, جو ویڈیوز ہیں, جو آڈیو ہے, اس میں بےہودہ گفتگو واضح طور پر سنی جا سکتی ہے. ابھی آپ کو آڈیو بھی سنائیں گے, ویڈیو بھی ہے جس میں چیئرمین نیب جاوید اقبال اپنے دفتر میں خاتون سے گلے ملتے نظر آ رہے ہیں. اب تک کی سب سے بڑی خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں, آڈیو ٹیپ بھی ہے, اس وقت ہم آپ کو ویڈیو دکھا رہے ہیں. یہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی رنگ ریلیوں کی ویڈیو جو منظر عام پر آ گئی ہے. قومی احتساب بیورو کے سربراہ کا شرمناک انداز ہے. پاکستانی تاریخ کی سب سے بڑی خبر نیوز ون آپ کو دکھا رہا ہے. مناظر ہیں جو نیوز ون کو موصول ہوئے ہیں, یہ مناظر آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. ان مناظر میں, ان ویڈیوز میں چیئرمین نیب کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے. آپ کو اس بارے میں یہ بھی بتائیں کہ آڈیو ٹیپس بھی سامنے آئے ہیں جس میں خاتون سے کی جانے والی قابل اعتراض گفتگو بھی سنی جا سکتی ہے, اور اب سے کچھ دیر کے بعد وہ گفتگو بھی آپ کو سنائی جائے گی. یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ خاتون نے چیئرمین نیب سے تعلق نہ رکھنا چاہا تو انہیں سنگین نتائج کی دھمکیاں دی گئیں. خاتون کے خلاف نیب کو کس طرح استعمال کیا گیا یہ بات بھی سامنے آئی ہے, اس بارے میں بھی آپ کو بتایا جائے گا. بڑی خبر آپ کو بتا رہے ہیں, اور واضح ہے کہ عوامی مفاد اور حقائق بتانے کے لیے نیوز ون نے مبینہ آڈیو اور ویڈیو نشر کرنے کا فیصلہ کیا ہے, جبکہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ چیئرمین نیب جب چاہے نیوز ون کا پلیٹ فارم ان کے موقف کے لیے حاضر ہے. نیوز ون کے جن ناظرین نے ابھی نیوز ون کو جوائن کیا ہے ان کے لیے بڑی خبر ہے, ملکی تاریخ کا سب سے بڑا اور شرمناک اسکینڈل سامنے آ گیا. چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی رنگ ریلیوں کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی ہے. مجھے بس میسج ملا کبھی کبھار جو آپ کو دیوان لگ رہی ہے تم باقی
ना टाइम, जिस दिन आप काम थोड़ा कम हो उसे। جی وعلیکم السلام، کیا بات ہے؟ آپ شکرانے کی ریہرسل کر رہے ہیں؟ نہیں، میں نے آپ سے کہا تھا نا میں ناراض ہوں، مجھے منا لیں، آپ نے منا لیا، منا رہا ہوں نا، اگر آپ میرے سامنے ہوتی تو پتا میں آپ کو کیسے نہیں پتا، کیسے سر سے پاؤں تک چومتا ہوں، پھر میں نے یہ نہیں دیکھتا، تو اس کا مطلب ہے کہ میں جو ہوں وہ ابھی ناراض ہی رہوں؟ نہیں آپ فی الحال تو دیکھیں نا، ابھی فرض کیا کہ ہم نے کر لیا ہے چون لیا تو بس ابھی راضی ہے جانے کا، اچھا چلیں آپ مجھے معاف کر لیں، نہیں نہیں شرمندہ نہ کریں، اٹس اوکے، کوئی نہیں نہیں شرمندہ آپ ہوتی نہیں ہے، میں کوشش تو کافی عرصے سے کر رہا ہوں کرنے کی، نہیں نہیں اس طرح بات نہ کریں، آپ نے بس کال کر لی اتنا ہی کافی میرے لیے، معافی، نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے، میں ڈرتی ہوں، تو کس دن ہو سکتی ہے ملاقات؟ ملاقات ابھی آپ سے بس مستقبل قریب میں ہونے والی ہے، ابھی کل نا فرائیڈے، سیٹرڈے کا رکھیں پھر مائنڈ میں، کل فرائیڈے مائنڈ میں نہیں، آپ سر کا پار رکھیں، Thank you.